واقعی میں کہ اس زمانے میں یہاں کے مومنین کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا جا رہا تھا کہ جب ہمارے قائد ہمارے شہید کہ دنیا عیاشی کی تلاش میں یورپ جاتی ہے لندن جاتی ہے امریکہ جاتی ہے لیکن شہید نے لندن چھوڑ کے لندن کی آسائشوں کو ترک کر کے اس علاقے کا انتخاب کیا اور اس علاقے میں ایسی مثالی خدمت کی کہ یہاں اس زمانے میں لوگوں کا استحصال ہو رہا تھا لوگوں کے حقوق پر ڈھاکہ ڈالا جا رہا تھا شہید نے آ کر عملی طور پر لوگوں کے درمیان رہ کر اپنی جان کو ہتھیلی پر رکھ کر اس علاقے میں لوگوں کے شعور کو بلند کیا فکر کو بلند کیا فکر خمینی اور فکر رہبری کو آگے بڑھایا تمام مشکلات کو برداشت کرتے ہوئے حسن بصیرت و حسن تدبیر سے اس علاقے میں اس طرح اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کیا اس طرح منطقی گفتگو کی اس طرح مدلل گفتگو کی کہ وقت کے طاغوتوں کو اس مدلل اور منطقی سوال کا جواب دینے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں تھا جب ان کو کچھ نہیں ملا تو راستے سے ہٹانے کے لیے اس مجاہد کو اپنے راستے سے ہٹانے کی کوشش کی آج شہداء کی پاکیزہ روح سے تجدید عہد کرتے ہوئے یہ عہد کرنا ہوگا کہ جو راستہ شہید قائد علامہ عارف حسین حسینی نے اپنا لہو سے ہمیں سمجھایا ہے اور جو راستہ شہید آقا سید ضیاء الدین رضوی رحمت اللہ علیہ نے اپنے پاکیزہ لہو سے ہمیں سمجھایا ہے اس منزل کے طرف چلنا ہے پوری آمادگی کے ساتھ آج پوری ملت اسلامیہ بالاخص گلگت بلتستان کے غیور عوام اس شہید راہ حق کے مشن کو جاری رکھنے کے لیے آمادہ و تیار ہے لگی ہے آگ جو نفرت کی میرے گلشن میں دوستوں مل کے بجانا بہت ضروری ہے زمانہ مانگنے عشق حسین میں سر بھی چکے نہ سر کو کٹانا بہت ضروری ہے خدا رسول سے گر عشق ہے مسلمانوں یوم حسین منانا بہت ضروری ہے یوم حسین منانا بہت ضروری ہے با خدا خون کے چمٹوں سے اپنی ملت کو خواب قبلت سے جگانا بہت ضروری ہے سر بلند کیا راحت الحسینی نے سر ان کے آگے چکانا بہت ضروری ہے شہید سے ہے محبت تو آگا راحت کا شہید سے ہے محبت تو آگا راحت کا سب مل کے ہاتھ بٹانا بہت ضروری ہے شہید راہ خدا سے عہد کا دن ہے آج دیے وعدوں کو نبھانا بہت ضروری ہے شہید نے یہ کہا غیر متنازع نصاب اپنے بچوں کو پڑھانا بہت ضروری ہے فاطمہ شہید ہو گئے بس آپ کی زحمتیں تمام شہید ہو گئے جس دن میرے ضیاء الدین شہید ہو گئے جس دن میرے ضیاء الدین ایک راز ہے جو بتانا بہت ضروری ہے ارے فاطمہ زہرا نے رو رو کے کہا تھا اس دن فاطمہ زہرا نے رو رو کے کہا تھا اس دن سوئے گلگت مجھے جانا بہت ضروری ہے سوئے گلگت مجھے جانا بہت ضروری ہے کیوں میرا فرزند میرے لال پہ قربان ہوا جس طرح شہر گئے حیات آگا دل کی کٹ گئی تھی نا اس طرح کربلا میں ان کے مولا امام حسین بھی شہر گئے حیات کو کار ذبح کیا تھا کہا کیوں آج زہرا آپ کیوں سوئے کے لیے جا رہے ہیں کہا میرا فرزند میرے لال پر قربان ہوا ان کے بچوں کو منانا بہت ضروری ہے ان کے بچوں کو منانا بہت ضروری ہے بدامنی پھیلانے والوں کو ہر کوئی سپورٹ کر رہا ہے
حکمران بھی اس کی سپورٹ کر رہے ہیں، مذاکرات کی باتیں ہو رہی ہیں، یہ سپورٹ ہے ان کو سپورٹ کرنے کے مترادف ہے، اور یہاں پہ عدلیہ بھی ان کے ساتھ ہے، اگر عدلیہ صحیح ایکشن لے کے قاتلوں کو واقعی سزا دیتے تو یہ بدامنی کی فضا یہاں پہ قائم ہی نہیں ہوتی۔ عدلیہ سنو، عدلیہ یہ جو تم چلاس کے قاتلوں کو رہا کرنے کی سازشیں کر رہے ہو، یا تم آغازیا الدین کے قاتلوں کو رہا کر دیے ہیں، ابھی تک وہ دندناتے پھر رہے ہیں، یاد رکھو اس قوم کو مت آزماؤ، ہم صبور ہیں، ہم صبور ہیں، بے غرض نہیں ہے، اگر ناانصافی کا سلسلہ چلتا رہا تو جواب ہم خود دینا جانتے ہیں۔ اس قوم کے ساتھ میں اس سے مطالبہ کر رہا ہوں، سب کے لیے قابل قبول نصاب رائج کیا جائے۔ اسی تناظر میں شہید ضیاء الدین رضوی اللہ مقامہ، یہی عالمگیر اور آفاقی سوچ رکھتے تھے کہ گلگت بلتستان کی تشیع کی تاریخ شہید ضیاء الدین رضوی اللہ مقامہ کی شخصیت کے بغیر نامکمل ہے۔ شہید کے افکار، شہید کا قدم بڑھانا، شہید کا سیسا پلائی ہوئی دیوار بننا، کوئی آئے نہ آئے میں اپنے حسین اور علی کو لے کر نکل رہا ہوں۔ یہ آواز حق کی آواز ہے، یہ آواز حسینیت کی آواز، یہ آواز 124,000 انبیاء کی آواز، یہ آواز ائمہ تحریم کی آواز، قائد شہید کی وہ سیاسی سوچ اور سیاسی جدوجہد، سیاسی میدان میں قائد شہید کی وہ بصیرت اور جہاد جو 1994 میں قائد شہید نے ہمیں ملت تشیع کی بالادستی اور ملت تشیع کی حکومت کے قیام کے ذریعے سے جو ہمیں لائے عمل دیا ہے، ایک سال کے اندر انشاءاللہ قائد شہید کی وہ جہاد کو تکرار کی جائے گی۔ اے حکمرانان وقت، اب وہ وقت ختم ہو چکا ہے آپ کی ظلم و زیادتی کا۔ میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، اب سازشیں نہیں، سازشوں کا سلسلہ بند کر دیا جائے، اس لیے کہ 9 سال ہم نے گزار لیے اس شہید راہ اسلام کے، یا قاتل پکڑے نہیں گئے، پکڑے جو گئے ان کو بھگا دیا گیا، 9 سال کا عرصہ گزر گیا، اب تک کوئی فیصلہ عدالتی سامنے نہیں آیا، اور حالات یہ بتلا رہے ہیں کسی نہ کسی طریقے سے خسر پسر ہوگی، کوئی نہ کوئی لیتے ہو جائے گی، اور یہ کہا جائے گا، کوئی واضح ثبوت نہیں ملا۔ یاد رکھو اگر یہ فیصلہ سامنے آیا، یہ مرزا علی ہوگا جو تمہیں ثبوت دے گا، آغا راحت سے کہے گا آغا راحت قدم بڑھاؤ۔ اب قائد شہید کے قاتلوں کے ساتھ موازنہ کر کے ان کو آزاد کرنے کی سوچ ان کے ذہنوں میں ہے۔ اب اے عدلیہ، اب اے سازشیں کرنے والے سازشی عناصر، اے ناقبت اندیش حکمرانوں، اپنے ذہنوں سے پالیسی برابری کی پالیسی کو اپنے ذہنوں سے نکال دیں۔ اگر قائد شہید کے قاتلوں کو کسی نے چھوڑنے کی کوشش کی، ہم اسی کو اپنا مجرم سمجھیں گے۔ آج کا یہ اجتماع اس بات کا بیان اور واضح ثبوت ہے، آئندہ تمہاری پالیسیاں نہیں چلیں گی۔ یہ صورتحال ہے، اگر اب بھی ہم خاموش رہے، وقت حساس زمانہ ہے، مشکلات کا ادراک نہ کیا تو پھر آنے والا دن ہمارے لیے زیادہ سخت ہوگا اور زیادہ مشکل ہوگا اور زیادہ قربانی کا طلبگار ہوگا۔ اس لیے اب وقت ہے اتحاد و اتفاق کے ساتھ ایک پلیٹ فارم پہ متحد ہو کر اپنے وجود کے تحفظ کی کوشش کریں۔
گلگتی بلتستانی ایک ہو چکے ہیں، بلتستان سے میں جوانوں کا پیغام، بلتستان سے میں انقلابی علماء کا پیغام، بلتستان کے بزرگوں کا پیغام، یہی ہے گلگت کے مسلمانوں، گلگت کے حسینیوں، گلگت کے شہید پرور مظلوموں، اپنے آپ کو تنہا محسوس مت کرو، جو بھی درد آپ کا ہے وہ ہمارا درد ہے، جو آپ کا دکھ ہے وہ ہمارا دکھ ہے، جو آپ کا حق ہے وہ ہمارا حق ہے، جس کے آپ دفاع کریں گے ہم دفاع کریں گے، جس کے آپ کو آگے بڑھیں گے ہم بھی دو قدم آگے بڑھیں گے۔ اب وہ لڑا اور حکومت کرن کی پالیسی اور گلگت کے عوام سے گزارش کروں گا، بات افراد قومیت کا جنگ لے کے ملت کے اندر ایک نیا پھوٹ اور درمیان میں انتشار پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، میں اپنی ملت تشیع کے افراد سے گزارش کروں گا انشاء دین کے دھوکے میں نہ آنا، ہم مذہب کے نام پہ آگے بڑھیں گے، ہمارا اٹھنا ثواب، بیٹھنا ثواب، جیل جانا ثواب، مرنا ثواب، جینا ثواب، ہمارا ہر اقدام ثواب ہوگا اور خدا کی رضا اور خوشنودی کا باعث ہوگا۔ خوف نہ کھاؤ ظلم کے نعرے سن کر، چال لڑائی کے لاتے ہیں گن کر، قتل کیا جاتا ہے سب کو چن کر، غور سے دیکھو سارے جنازے ایک ہیں، سارے نمازی ماتمی دستے ایک ہے، ہم ایک ہیں، عرشِ عزا پہ بیٹھنے والے ایک ہے، ہم ایک ہیں۔